हाशिर भाई घर के बाहर खड़ी करके उसके साथ लटका एक शॉपिंग बैग उतार रहा था कि मशल नम आंखों को रगड़ती तेजी से बाहर निकली। अरे मशल, तुम यहाँ? मैं तुम्हारी तरफ ही आ रहा था। चलो। हाशिर ने उसे देखकर मुस्कुरा कर कहा, मगर मशल ने कोई जवाब न दिया और तेज तेज चलने लगी। हाशिर भी उसके पीछे चलने लगा और दोनों आपा जी के घर आ गए। मशल आंसू साफ कर रही थी। हाशिर घबराया हुआ उसको पीछे से पुकार रहा था, मशल सुनो, मशल। मशल तेजी से घर में दाखिल होने लगी तो हाशिर भी उसके पीछे था। बस माँ हाशिर की बाइक की आवाज सुनकर चौंकी। वो बेड पर लेटी थी और एकदम अपने कमरे की खिड़की से पर्दा हटाकर बाहर देखने लगी। हाशिर मशल के पीछे जा रहा था। उसे एकदम गुस्सा आ गया। वो गुस्से से हाशिर और मशल को घूरने लगी। खुद हाशिर भाई मशल के पीछे लगे हुए हैं। बुरहान के अल्फाज उसके कानों में गूंजने लगे। उसका क्या ख्याल है कि मैं इतनी आसानी से हाशिर को मशल की झोली में डाल दूंगी? हरगिज नहीं। हाशिर सिर्फ मेरा है और मेरा ही रहेगा, और मैं उसको पाने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ। बिस्मा ने गुस्से से इंतकामी लहजे में सोचा। उसका बस नहीं चल रहा था कि अभी जाकर मशल को 2-3 थप्पड़ लगाए और हाशिर को खींच कर वापस ले आए, मगर वो हाशिर की वजह से कुछ नहीं कर सकती थी। मशल कदरे खफकी से दरवाजा खोलकर ट्रे रखने किचन में चली गई। आपा जी बरामदे में तख्त पोश पर बैठी अपनी टूटी तस्बीह के दाने परो रही थी। हाशिर लिफाफा पकड़े उनके पास आया और सलाम करके उनके पास बैठ गया। वो किचन की तरफ देखकर बुलंद आवाज से बोला, मशल यहाँ आओ। ये देखो, मैं तुम्हारे लिए 2-3 अच्छे कॉलेजेस के प्रोस्पेक्टस और एडमिशन फॉर्म्स लेकर आया हूँ। आज ऑफिस से हाफ डे लीव लेकर यही काम किया है। हाशिर ने लिफाफा खोलकर मशल को बुलंद आवाज देकर कहा तो मशल उनके पास आई। उसके चेहरे पर दुख और गुस्से के तासुरात थे। आंखें नम थीं। खुश रहो, अल्लाह तुम्हें लंबी जिंदगी दे। तुम बिन कहे इसका कितना ख्याल रखते हो। आपा जी ने एकदम खुश होकर कहा, मगर मुझे पढ़ना ही नहीं तो आप फॉर्म्स क्यों लाए? क्यों नहीं पढ़ना? इतने अच्छे नंबर लेकर क्या घर बैठोगी? हाशिर ने हैरत से खड़े होकर पूछा। एहसान आप करें और जितलाती रहेंगी आपकी माँ। मैं अब उनके ताने और मजीद बातें नहीं सुन सकती। मशल गुस्से से आंखों में आंसू भरकर बोली, ओ आई सी, लगता है अम्मी ने कुछ कहा है। फसीहा को खीर देने गई थी, खुदा जाने इसने क्या कह दिया। आपा जी आह भर कर बोली, वो कब नहीं कहती, जब भी मौका मिलता है अपने दिल की भड़ास निकाल कर ही दम लेती हैं। मशल गुस्से से बोली, तुम उनको नहीं मुझे देखो। तुम उनकी बातों को जहन में मत लाया करो। और तुम मेरे चचा की बेटी हो, तुम्हारा मुझ पर हक है। आइंदा ऐसी बात मत कहना। जाओ शाबाश, अपने डॉक्यूमेंट्स निकाल कर लाओ, मैं अभी तुम्हारे फॉर्म्स फिल करता हूँ। बल्कि खुद तुम मेरे पास बैठ कर करो। हाशिर ने उसके सर पर मोहब्बत से हाथ रखते हुए कहा तो मशल के चेहरे के तासुरात बदलने लगे। जाओ बेटा, जैसे भाई कह रहा है कर लो। बल्कि तुम लोग अंदर बैठकर कर लो, यहाँ भी बच्चे पढ़ने के लिए आने वाले हैं। आपा जी ने कहा तो मशल खामोशी से अंदर चली गई और हाशिर भी लिफाफा उठाकर उसके पीछे चला गया। आपा जी मुस्कुरा कर दोनों को देखने लगी। आपा जी ने जाकर कमरे में अपनी तस्बीह टेबल पर रखी कि उनके मोबाइल पर अरमान की कॉल आ गई। उनके चेहरे पर कदरे खुशी के तासुरात नुमायां हुए। वो एकदम इंतहाई खुशी से बोली, अरमान बेटा, कैसे हो? और सुनाओ, खुश तो हो ना? ना तुमने मुझे फोन किया ना अरीशा ने। बस आपा जी, मसरूफियत ही ऐसी रही। अरमान खिसिया कर बोला, मैं समझती हूँ, अरीशा ने तुम्हारा दिल खूब लगाया होगा। बहुत बातें करती है, बोलने वाली चिड़िया। आपा जी ने हंसते हुए कहा, जी जी आपा जी, मैं माजरत चाहता हूँ कि इस महीने आपको पैसे नहीं भेज सका। वो दरअसल, अरमान कदरे शर्मिंदगी से बोला, कोई बात नहीं बेटा, मैं समझती हूँ। अरीशा गई है और घर के खर्चे भी बढ़ गए होंगे। खर्चों के अलावा आपा जी, अरीशा का जहन बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। उसे हर रोज बाहर होटलिंग करना पसंद है। घर में भी खाना बहुत कम पकाती है। मैं कोई शिकायत नहीं कर रहा, लेकिन सऊदिया का माहौल ऐसा नहीं है। अरमान ने अफसुर्दगी से कहा, ओह, ये तो बहुत बुरी बात है। उसका दिमाग ठीक नहीं। उसे चाहिए घर में दिल लगाए, घर खाना पकाए। ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तुम भी इसे समझाओ और मैं भी समझाने की कोशिश करूंगी। आपा जी खफगी से बोली, अगले महीने ज्यादा खर्चा भेज दूंगा। बेटा, तुम फिक्र ना करो, अल्लाह मालिक है और हाशिर हमारी हर जरूरत खुद ही पूरी कर देता है। अल्लाह का शुक्र है। हाँ, यही तो तसल्ली है कि हाशिर भाई वहाँ हैं। आपा जी हाशिर की तारीफें करने लगी और अरमान मुस्कुरा मुस्कुरा कर उनसे बातें करने लगा, मगर बातों बातों में वो अपने अंदर की परेशानी भी आपा जी से शेयर करता रहा। आपा जी उसकी बातों का मतलब बखूबी समझ रही थीं। हाशिर कुर्सी पर बैठा सारे प्रॉस्पेक्टस खोलकर पढ़ रहा था।
مشل نے اپنی الماری میں سے ڈاکومنٹس کا لفافہ نکال کر اسے دکھایا اور اس کے پاس لا کر ٹیبل پر رکھ دیا اور خاموشی سے بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر ابھی بھی رنجیدگی کے تاثرات تھے۔ بیٹھو اور فارمز فل کرو، ان سپیسز کو بھی فل کرو، انسٹرکشن ساتھ لکھی ہیں، مسٹیک نہیں کرنی۔ حاشر نے جیب سے اپنا پین نکال کر اسے دیا تو وہ لکھنے لگی، مگر اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ ارے تم اتنی نروس کیوں ہو رہی ہو؟ غلط لکھ لو گی۔ لاؤ میں خود ہی فل کرتا ہوں، حاشر نے کہا اور اس سے فارم پکڑ کر فل کرنے لگا۔ مشل خاموشی سے نظریں چرا کر اسے دیکھنے لگی۔ موقع ملے تو اپنی محبت کا اظہار کر دینا۔ محبت کو جب تک زبان نہ ملے تو گونگی بہری رہتی ہے۔ دوسرے کو کیا خبر کہ کوئی اسے کتنا چاہتا ہے۔ رمشا کے الفاظ اس کے کانوں میں گونجنے لگے۔ وہ بے چینی سے ہونٹ کاٹنے لگی۔ اس نے پہلو بدل کر نظریں چرا کر حاشر کی طرف دیکھا، کچھ کہنے لگی، پھر خاموش ہو گئی۔ محبت تو اللہ دلوں میں ڈالتا ہے، نہ یہ کسی کے کہنے سے دل میں پیدا ہوتی ہے اور نہ ہی کسی کے اصرار سے دل سے نکلتی ہے۔ آپا جی کے الفاظ اس کے کانوں میں گونجنے لگے۔ میں کبھی بھی اتنی بہادر نہیں ہو سکوں گی کہ اپنے دل کی بات حاشر کو بتا سکوں۔ مشل نے گہری سانس لے کر سوچا۔ وہ بغور اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ حاشر نے ایک دم نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ کچھ نہیں، وہ بوکھلا کر بولی۔ بے وقوف لڑکی، اپنے دل سے ساری بدگمانیاں اور غلط سوچیں نکال دو۔ ہم سب تم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ محبت؟ مشل زیر لب بڑبڑائی۔ ہاں محبت۔ کیا تمہیں ہماری محبت پر یقین نہیں؟ حاشر نے لکھتے ہوئے کہا تو مشل نے چونک کر اسے دیکھا۔ مشل، موقع اچھا ہے، کہہ دو کہ ہاں تم پر بھی یقین ہے اور تمہاری محبت پر بھی۔ یہ موقع مت گواؤ۔ مشل کے اندر سے آواز آئی، نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ مشل نے نفی میں سر ہلایا اور ایک دم اٹھ کر جانے لگی۔ کہاں جا رہی ہو؟ حاشر نے حیرت سے پوچھا۔ پانی پینے۔ اچھا پھر میرے لیے بھی لے آؤ اور چائے بھی پلا دو، تمہارے ہاتھ کی چائے کا مزہ ہی الگ ہے۔ حاشر نے مسکرا کر کہا تو وہ ایک ٹک اسے دیکھ کر باہر نکل گئی۔ اس کا دل بلیوں اچھل رہا تھا، اوسان خطا ہو رہے تھے، سارا جسم پسینے میں بری طرح بھیگ رہا تھا۔ حاشر کی قربت نے اس کے اندر کو بری طرح اتھل پتھل کر دیا تھا۔ وہ گھبرا کر بار بار چہرے پر ہاتھ پھیرنے لگی، کانپتے ہاتھوں سے پانی پیا اور اپنے آپ کو نارمل کرنے لگی۔ مشل، یہی محبت ہوتی ہے۔ تم حاشر سے بہت محبت کرنے لگی ہو، مگر کبھی کہہ نہیں پاؤ گی۔ عبید آفس سے آ کر فریش ہو کر کمرے میں بیڈ پر نیم دراز تھا۔ شمع اس کے لیے چائے کا کپ لے کر آئی اور اس کے پاس سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کا موڈ قدرے آف تھا، چہرے پر خفگی کے تاثرات تھے مگر لب خاموش تھے۔ عبید نے چائے پیتے ہوئے اس کی جانب بغور دیکھتے ہوئے اس خاموشی کی وجہ پوچھی تو وہ ایک دم پھٹ پڑی۔ عبید، آج 15 تاریخ ہو چکی ہے۔ ارمان ہمیشہ 2-3 کو پیسے بھیج دیتا تھا، میں نے بینک سے پتہ کیا، اس نے ابھی تک پیسے نہیں بھیجے۔ شمع نے قدرے شکایتی لہجے میں کہا تو عبید نے چائے پیتے ہوئے رک کر اس کی طرف دیکھا۔ ممکن ہے اس بار تنخواہ اسے لیٹ ملی ہو، بھیج دے گا، عبید نے نرمی سے کہا۔ مجھے تو لگتا ہے اس بار وہ نہیں بھیجے گا، شمع نے نفی میں سر ہلا کر مشکوک انداز میں کہا تو عبید موبائل پکڑ کر ارمان کا نمبر ملانے لگا۔ 2-3 بیلز کے بعد اس نے ہیلو کہا۔ ارمان بیٹا، کیسے ہو؟ جی اللہ کا شکر، بالکل ٹھیک۔ اور میری بہو کیسی ہے؟ وہ بھی بہت خوش ہے۔ بیٹا، شادی کے بعد رشتوں میں تناسب رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تم نے ماں کو فون بھی نہیں کیا، عبید نے نرمی سے سمجھایا۔ وہ دراصل امی اتنی ناراض تھی کہ مجھے ڈر ہی لگ رہا تھا، ارمان نے قدرے شرمندگی سے کہا۔ چلو کوئی بات نہیں، مگر بات کر لینا۔ سنو، کیا تم نے اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈال دیے ہیں؟ عبید نے بات گھما کر بالآخر پوچھ ہی ڈالا۔ نہیں ابو، آئی ایم سوری، اس مہینے خرچہ اتنا زیادہ ہو گیا کہ کچھ بچ ہی نہیں پایا۔ پلیز امی کو جو ضرورت ہو وہ آپ پوری کر دیں، میں نیکسٹ منتھ آپ کو بھیج دوں گا، ارمان نے کھسیا کر کہا۔ او آئی سی، اچھا بیٹے کوئی بات نہیں، تم فکر نہ کرو، میں کر دوں گا، عبید نے گہری سانس لیتے ہوئے ایک ٹک شمع کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ارمان شرمندگی سے بات کر رہا تھا۔ جب ایک دم عریشہ کچن سے پانی کی بوتل پکڑے لاؤنج میں آئی تو ارمان کی بات سن کر چونک گئی اور آنکھیں گھما کر قدرے خفگی سے سوچنے لگی۔ صرف اس مہینے ہی نہیں، آئندہ کبھی بھی تم گھر پیسے نہیں بھیج سکو گے۔ شمع چچی کو تو میں ایسا مزہ چکھاؤں گی کہ یاد رکھیں گی، ساری اکڑ نکل جائے گی، ساری اکڑ نکل جائے گی۔ بڑا مان تھا نا ارمان کی کمائی پر، نہ اب مان رہے گا نہ ارمان۔ عریشہ نے طنزیہ مسکراتے ہوئے سوچا اور وہیں سے کچن میں مڑ گئی۔
وہ ابھی ارمان سے اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ عبید نے ارمان سے بات کر کے شمع کو جیسے ہی بتایا تو شمع ایک دم غصے سے لال پیلی ہو گئی۔ دیکھا، مجھے پہلے ہی پوری امید تھی کہ ارمان اب مجھے کبھی پیسے نہیں بھیجے گا۔ اس گھٹیا عورت کی گھٹیا بیٹی اپنے اوچھے ہتھ کنڈوں پر آ گئی ہے۔ بدلے کی بجائے ایک لمحے کے لیے مکافات عمل کے بارے میں سوچو۔ عبید نے گہری سانس لے کر کہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ شمع بیگم، انسان جو بوتا ہے وہ اس دنیا میں کاٹ کر ہی جاتا ہے، اور آگے بھی اس نے حساب دینا ہے۔ تم نے اور فصیحہ بھابی نے جو کچھ میری ماں کے ساتھ کیا، ہم دونوں بھائی صرف چند ہزار روپے ان کو دیتے تھے اور تم دونوں نے کتنا فساد کھڑا کیا۔ ہماری ماں تو صبر کر گئی۔ آج تمہارا بیٹا اسی راستے پر چل نکلا ہے جس پر تم لوگوں نے ہمیں چلنے پر مجبور کیا، تو کیوں بھڑک رہی ہو؟ عبید نے گہری سانس لے کر کہا تو شمع کا ایک دم پارا ہائی ہو گیا۔ اچھا، اب تم مجھے کٹہرے میں کھڑا کر کے یہ بتانے لگے ہو کہ میں مجرم ہوں؟ شمع نے سر پیٹتے ہوئے کہا۔ اگر تمہارا ضمیر تمہیں نہیں بتا پایا تو میں کیا بتاؤں گا، لیکن میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے اور اس کے انصاف میں بھی کسی قسم کا شک نہیں، عبید نے کہا تو شمع بلند آواز میں رونے لگی اور اونچی آواز سے واویلا کرنے لگی۔ تو پھر دے دو مجھے سزا۔ ارے میں نے پیسے بچائے تھے صرف تمہاری اولاد کے لیے، گھر کے خرچے پورے نہیں ہوتے تھے، آج تم مجھے وہی تانے دے رہے ہو؟ کبھی فارغ ہو تو اس پر سنجیدگی سے سوچنا، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ عبید کہہ کر باہر نکل گیا اور شمع بلند آواز میں سسکیاں بھرنے لگی۔ عبید نے کہا تو سچ تھا، مگر سچ ہر کسی سے ہضم نہیں ہوتا کیونکہ وہ کڑوا ہی اتنا ہوتا ہے۔